बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद। हर चीज़ के लिए कानून होता है। कानून खूबसूरती के साथ हमको बांधता है। कानून का काम ये होता है कि लोग किस तरह का अमल करें जिसकी वजह से दूसरों को तकलीफ ना हो, उस आदमी को कोई हक तलफी न कर सके। लेकिन बसा औकात ऐसा होता है जब इंसान कानून नहीं जान रहा होता है तो दूसरे उसकी हक तलफी करते हैं, और इसका सबसे ज़्यादा तजर्बा लड़कियों और औरतों को है। उसकी वजह यह है कि हमारे मुआशरे में बाज़ाब्ता लड़कियों को दबाया गया है, उसको कानून न जानने की वजह से। बहुत सारे लोग आलिमा से रिश्ता करने से इसीलिए डरते हैं कि वो कानून जानती है। जो कानून जानेगी उसके साथ लाकानूनियत नहीं हो सकती। ये जो मुल्क है, इस मुल्क में अब सिर्फ कानून जानना काफ़ी नहीं है, बल्कि कानून की बारीकियों को जानना ज़रूरी है। इसलिए कि अगर आप कानून की बारीकियां नहीं जानेंगे तो किस कानून को लेकर कहां पर किस तरह से आदमी फंसा देगा वो आप कह नहीं सकते। इस वक्त जो आप पर जुल्म हो रहा है, ताज्जुब की बात यह है कि पहले कुछ आम लोग थे जो जुल्म किया करते थे, अब जो बहुत खास लोग कहलाते हैं वो जुल्म कर रहे हैं। पहले आवाम हुकूमत के खिलाफ खड़ी होती थी उनकी गलत चीजों पर। आज मुल्क ऐसे रास्ते पर आ गया है कि हुकूमत के जुल्म पर मबनी कानून के खिलाफ जब लोग एहतजाज करते हैं, कुछ लोग ऐसे भी इस मुल्क में अब पैदा हो गए हैं जो हुकूमत के सपोर्ट में जुलूस निकालते हैं। कानून का रास्ता उन्होंने ऐसा अपनाया है कि बाबरी मस्जिद की सारी शहादत, सारी गवाही, सारे सबूत मौजूद होने के बावजूद सिर्फ आस्था और सिर्फ जज्बात का ख्याल रखते हुए बाबरी मस्जिद दूसरों के हवाले कर दी गई। कानून की इस तरह से इस मुल्क में धज्जी उड़ाई जा रही है, और फिर उसके अंदर रद्द बदल की ऐसी कोशिश की जा रही है जो जाहिर सी बात है अगर बर वक्त उस पर बंद न लगाया जाए तो इसका बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा, बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। इसलिए इस वक्त की बड़ी ज़रूरतों में से एक ये है कि हर मुसलमान को कानून जानना चाहिए। अगर कानून मालूम होगा, मिसाल के तौर पर आज भी देहात में आप लोगों को मालूम होगा, आज भी देहात में पुलिस आती है, मर्दों को पकड़ती है, औरतें सामने आती है तो उसको भी पकड़ के ले जाती है। इसलिए उस औरत को ये नहीं मालूम है कि कोई मर्द पुलिस वाला हमको हाथ नहीं लगा सकता, इस वजह से पकड़ के ले जाती है, मर्द पुलिस लेके जाती है। तो कानून का मालूम होना आपके लिए बेइंतहा जरूरी है ताकि आपके साथ कोई गलत ना कर सके। जब आपको कानून और आपको ज़ाब्ता मालूम होगा तो आप चढ़ कर के बोलिएगा, सीना ठोक करके मजबूती से आप कोई बात कहिएगा। और अगर नहीं मालूम होगा तो बहुत सारे उलमाए किराम हैं जो बहुत अच्छी बात बोलते हैं, इखलास के साथ बोलते हैं, पूरे दिल के जज्बे के साथ बोलते हैं, लेकिन कानूनी बारीकियों में वो फंस जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं बड़ी से बड़ी बात कह जाते हैं, लेकिन कानून के दायरे में कहते हैं तो उसकी गिरफ्त नहीं हो पाती। इसलिए इस वक्त कानून का जानना बेइंतहा ज़रूरी है। हमारे पास एक वकील साहब आए और उस वकील साहब ने एक बात कही, जो वकील बन गए तो उनसे कुछ लोगों ने कहा कि वकालत का पेशा जायज़ नहीं है। एक साहब ने उस वकील साहब की रहनुमाई मेरी तरफ कर दी कि ये मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब के यहाँ से पढ़ के आए हैं, मुफ्ती हैं, ये आपको सही मसला बताएंगे। वो मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि वकालत का पेशा दुरुस्त है कि नहीं। मैंने कहा वकालत का पेशा जायज़ भी है, और इस वक्त जो हालात पैदा हो गए, इन हालात में वकालत का पेशा लाजिम और ज़रूरी है। उन्होंने कहा
کہ ہم کو فلانے مولانا نے کہا کہ ناجائز ہے، میں نے کہا وہ زمانہ تھا جب صرف جھوٹ پر مبنی باتیں ہوتی تھی، آج بھی وکالت میں جھوٹ بولا جاتا ہے، لیکن آپ غور کیجئے تو جس طرح سے ہماری عورتیں دھکے کھاتی ہیں کورٹ کچہری کے اندر، جس طرح شریف آدمی کو گھسیٹا جاتا ہے، وہاں اگر کچھ شریف اور ایماندار وکیل نہیں رہیں گے تو شریف لوگوں پر اور بھی ظلم ہوتا رہے گا۔ ایسے لوگوں کا آنا ضروری ہے جو لوگ اس طرح سے کام کرنا چاہتے ہیں کہ مظلوموں کا ساتھ دے، حق کا ساتھ دے، وہ جس پر ظلم ہو رہا اس کا ساتھ دے، وہ جو ظلم کر رہا اس کو روک سکے، وہ قانون کے دائرے میں آ کر کے۔ یہ ایسے لوگوں کا آنا بے انتہا ضروری ہے۔ قانونی طور پر لڑکیوں کو بیدار کرنا، کتنی لڑکیاں اور عورتیں ایسی ہیں جن پر ظلم ہو رہا ہے اور اسے یہ پتہ نہیں کہ ہمیں جانا کہاں چاہیے، اور پھر چڑھ جاتا ہے کسی پیشہ ور وکیل کے ہاتھ میں اور وہ اس کا صرف پیسہ اینٹھنے کا کام کرتا ہے۔ تو کیا ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جو صحیح قانونی مشورہ دیں؟ کیا غریب لوگ وکیل سے مشورہ کرنے یا اس کا بھی پیسہ لے لیتے ہیں؟ بابری مسجد کے مقدمہ کے بارے میں معلوم ہوگا آپ کو، بابری مسجد کے مقدمہ کے لیے معلوم یہ ہوا کہ فلاں جگہ پر ایک مسلمان بہت بڑا وکیل ہے، اس سے چل کے بات کی جائے۔ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کسی کے ساتھ گئے اس وکیل سے بات کرنے کے لیے، وکیل سے بات کی، وکیل صاحب نے اپنی فیس 1.5 لاکھ روپے بتائی، ایک بحث کا 1.5 لاکھ روپے لیں گے، وہ فیس بہت زیادہ تھی۔ مسلم وکیل تھے، بابری مسجد کا کیس لڑنا تھا انہوں نے، لیکن 1.5 لاکھ روپے انہوں نے فیس بتائی۔ مولانا نے سوچا کہ ٹالیں، تو ٹالنے کے لیے مولانا نے کہا اچھا اس پہلو سے ہم سوچ کر کے آپ کو بتائیں گے۔ کہا ٹھیک ہے۔ مولانا اٹھے وہاں سے تو وکیل صاحب نے کہا وہ جو گیٹ مین ہے ان سے ملتے ہوئے جائیے گا۔ تو مولانا نے سوچا کہ آتے ہوئے دستخط کروایا اس نے تو جاتے ہوئے بھی دستخط کروائے گا۔ جب گئے وہاں پر تو گیٹ مین نے کہا 15,000 روپے دیجیے۔ کہا کس بات کا؟ بولے اتنی دیر جو وکیل صاحب سے آپ نے بات کی اس کا 15,000۔ اب اس میں غریب آدمی کیسے جائے گا قانونی مشورہ کسی سے لینے کے لیے؟ کیسے جائے گا وہ آدمی؟ اس طرح کی فیس ہے۔ ایک اور شخص آئے وکیل صاحب، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کیا وراثت کا کچھ مسئلہ نکلوا رہا تھا اور لکھوانا تھا اور شرعی عدالت سے گویا کہ اس کو پاس ہونا تھا۔ مولانا نے لکھ دیا، وہ لے کر کے چلے گئے اور اس کے بعد 1 ہفتے کے بعد انہوں نے 5,000 روپیہ بھیجا۔ تو مولانا نے پوچھا کس مد میں رسید کاٹنا ہے؟ تو انہوں نے کہا مولانا رسید کے لیے نہیں ہے، آپ نے جو فتویٰ دیا تھا اس کام کے لیے۔ مولانا نے کہا کہ ہم فتویٰ کا پیسہ نہیں لیتے ہیں۔ تو وکیل صاحب نے کہا جا مولانا، ہم اس کام کے لیے اسے 25,000 روپیہ دیے ہیں، 20 اپنا رکھے ہیں، 5 آپ کو دیے۔ تو مولانا نے کہا کہ یہ 5 بھی آپ ہی کو مبارک ہو، ہم لوگ فری کام کرتے ہیں، فتویٰ کا پیسہ نہیں لیتے ہیں۔ تو الحمدللہ علماء کرام جو مسئلہ بتاتے ہیں یہ قانون ہے، تو اللہ کا قانون جو سب سے پرفیکٹ قانون ہے، ہر جگہ کے لیے، پوری دنیا کے لیے قانون ہے، اور اس قانون کی جو تشریح کی ہے، جیسے دفعہ وار اپنا قانون لکھا ہوا ہے، اس طرح اس قانون کی جو تشریح کی ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، اور اس قانون کو جو مرتب کیا ہے وہ بعد کے علماء نے مرتب کیا ہے، جس کو آپ فقہ حنفی، فقہ شافعی، فقہ مالکی وغیرہ کہتے ہیں۔ علماء نے اس قانون کو مرتب کیا ہے، تو وہ قانون آج بتانے کا کام یہ علماء کر رہے ہیں جو اسلام کے وکیل ہیں، لیکن جا کر پوچھ لیجئے کوئی بھی عالم مسئلہ بتانے کا کوئی پیسہ نہیں لیتا ہے۔ تو ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی سخت ضرورت ہے جو قانون کی باریکیاں جانیں اور اس کو پہچانیں اور پھر لوگوں کی صحیح رہنمائی کر سکے، مسلمانوں میں بیداری پیدا کر سکے۔ آپ کے درمیان سے نکلی ہوئی اور آپ کے درمیان رہنے والی عزیزہ شائستہ ناز نے الحمدللہ لاء میں ایڈمیشن لیا۔ جب ایڈمیشن لے رہی تھی مجھے معلوم ہوا، میں نے اس وقت بھی خوشی کا اظہار کیا، اور الحمدللہ جہاں تک ہو سکا میں نے حوصلہ افزائی کی۔ الحمدللہ بھوپال کالج میں سے انعامات سے الحمدللہ کامیاب، اچھے نمبرات سے کامیابی حاصل کی۔ اب جو ہے LLM کر رہی ہیں اور اس میں بھی الحمدللہ نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ ہم لوگوں کو خوشی ہوتی ہے جب اپنی کوئی بچی آگے بڑھتی ہے۔ تو ایک شکایت ہم ضرور کریں گے، کیونکہ اپنی بچی ہے اس لیے ہم شکایت کریں گے
اور اس سے شکایت کریں گے اور اس کے ذریعے ہم پورے معاشرے سے شکایت کریں گے. کوئی لڑکا نیٹ میں آ جاتا ہے، اچھا نمبر لاتا ہے، ہم اس کا سواگت کرتے ہیں، استقبال کرتے ہیں، مبارکباد کرتے ہیں. کوئی آدمی میٹرک میں کوئی بچی پاس ہو جاتی ہے، اس کو خوش آمدید کہا جاتا ہے، اس کا ویلکم کیا جاتا ہے، اس کو مبارکباد پیش کیا جاتا ہے. افسوس یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اتنے عالم بنتے ہیں، اس عالم کی مبارکباد، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے یہاں کچھ نہیں کیا جاتا ہے. مدارس والے جو حافظ بنتے ہیں تو اس کی دستار بندی کر دیتے ہیں، اس حد تک حوصلہ افزائی ہوتی ہے، لیکن اپنے مدرسے والا اپنے مدرسے میں حوصلہ افزائی کر لیتا ہے، کوئی دوسرا آدمی اس کو بلا کر کے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا ہے. ہمارے معاشرے کو لوگوں کو چاہیے کہ اس پہلو پر بھی توجہ دیں کہ عالم ہونا بھی بہت بڑی بات ہے، حافظ ہونا بھی بڑی بات ہے. قرآن کے کمپٹیشن میں الحمدللہ ہماری 2 بچیوں نے الحمدللہ پورے آل بہار اور جھارکھنڈ کے کمپٹیشن میں الحمدللہ خوشی کی بات یہ ہے کہ 2 پوزیشن دربھنگہ کو آئی ہے، اور اس سے زیادہ خوشی کی بات ہے کہ وہ دونوں پوزیشن مہد طیبات کو آئی ہے. الحمدللہ اس کی حوصلہ افزائی انشاءاللہ کسی اور موقع سے انشاءاللہ جلد ہی کی جائے گی. آج میں شائستہ ناز کا اس کے اپنے ہی ادارے میں استقبال کرتا ہوں، اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ بہت زیادہ خوشی کا موقع ہے کہ یہاں سے پڑھ کر اور یہاں آنے کو اور پھر یہ اتنا پیارا سا اوارڈ پانے کا موقع مل رہا ہے. سب سے پہلے تو اللہ کا بہت بہت شکر ہے الحمدللہ کہ یہ اس جگہ پہ ابھی کھڑی ہوں اور اس جگہ پہ بولنے کا موقع مل رہا ہے. اور دوسرا شکریہ ہمارے استاد محترم مولانا آفتاب عالم غازی صاحب کا، جنہوں نے بہت زیادہ میری حوصلہ افزائی کی تھی اس زمانے میں جب طلاق کا مسئلہ آیا تھا. تو ہم لوگ اکثر ہی دیکھتے ہیں دربھنگہ کے رہنے والے ہیں، دربھنگہ میں ہی ہمیشہ سے رہے ہیں. یہاں ایک سلسلہ جو چلتا آ رہا ہے کہ لوگ زیادہ تر میڈیکل میں جاتے ہیں، زیادہ تر لوگ انجینئرنگ میں جاتے ہیں، اور لڑکیاں ہیں تو بیچلرس کرا دیتے ہیں، MSc کرا دیتے ہیں، اور یا پھر نیٹ کی تیاری کرنے کے لیے بھیج دیتے ہیں یا IIT کی تیاری کرنے کے لیے بھیج دیتے ہیں. مطلب ڈاکٹر اور انجینئر تو ہر جگہ پہ بھر کے لوگ بن رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ماں باپ اپنے بیٹے کو بیٹیوں کو لاء میں بہت کم ہی بھیجتے ہیں. شاید ان کو دل میں ڈر رہتا ہے یا کس طرح کا بات رہتا ہے وہ تو خود ہی وہ جانے. لیکن جس طرح کا ماحول آج کل دربھنگہ میں اور پورے قوم میں بن چکا ہے کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم قانون کی طرف جائیں، لاء کی طرف جائیں، کیونکہ اب ہمیں ہی حق کی لڑائی لڑنی ہوگی. تو اس طریقے سے میری جو شروعات ہوئی مدرسے سے 2018 میں جڑی، اس کے بعد یہاں سے طلاق کا مسئلہ آیا تو طلاق کے مسئلہ میں بہت زیادہ ضرورت تھی لوگوں کو قانون سمجھنے کا. اچانک سے وہ اتنا بڑا طلاق بل آ گیا اور وہ کچھ چند مسلمان عورتوں کی وجہ سے ہی شروع ہوا. تو سب سے پہلی بات وہ چند عورتیں مسلمان عورتوں کی وجہ سے شروع ہوا اور بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی. تو ہم لوگوں کو بہت زیادہ ضروری تھا کہ ہم لوگ جانیں کہ کیا مسئلہ ہوا، طلاق بل کیوں آیا، طلاق بل کیوں، اس کے خلاف کیا باتیں ہوئی، اس کے فیور میں کیا باتیں ہوئی. تو تب سے ہی ایک مائنڈ سیٹ اپ میرا بنا کہ نہیں، اب ضرورت ہے کہ اس لائن میں بھی جانے کی. ڈاکٹرز بہت بن رہے ہیں الحمدللہ، مسلم لڑکیاں بھی بن رہی ہیں، لڑکے بھی بن رہے ہیں، لیکن اس لائن میں مدرسے سے تعلقات رکھنے کے باوجود کوئی بھی نہیں جا رہا ہے. تو بہت زیادہ ضرورت تھی. تو مولانا نے بہت زیادہ حوصلہ افزائی کی، مولانا سے جانکاری لے کے کہ میں اس لائن میں گئی ہوں. الحمدللہ بھوپال سے میں نے بیچلر آف لاء LLB کیا ہے، وہاں ماشاءاللہ مجھے گولڈ میڈل بھی ملا. اور ابھی گلگوٹیا یونیورسٹی سے LLM کمپلیٹ ہو گیا اس سال، ماشاءاللہ اس میں بھی اچھا مارکس آیا ہے. تو بس یہی ہے کہ آپ لوگ اس لائن میں کس طرح سے جا سکتی ہیں. آپ لوگوں کوئی عربی سوم میں ہوں گی، یہاں پہ عربی دوم، عربی چہارم، پنجم میں ہوں گی، تو آپ لوگ کس طرح سے یہ لائن اختیار کر سکتی ہیں کہ یا 10th کے بعد نہیں، 12 اب جب آپ نے 12ویں کر لی، 12ویں کے بعد ایک ایگزام ہوتا ہے لاء کا، یا ایک یہ پہلو ہے کہ 12ویں کے بعد ایگزام ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ گریجویشن کے بعد ہوتا ہے. 2 طرح سے لاء میں آپ جا سکتی ہیں. تو 12ویں کے بعد جو ہوتا ہے
یا تو آپ ایگزام دے کے، ایک ایگزام ہوتا ہے کلیٹ نام کا، وہ ایگزام آپ اس کا فارم بھریں، جگہ چوز کریں کہ آپ کو کہاں پہ سینٹر لینی ہے، اور اس کا ایگزام دیں. اس میں نارمل کوشچنس ہی آتے ہیں، ہندی، انگلش، ریزننگ، ایپٹیٹیوڈ، یہی سب پوچھتے ہیں. جو آپ لوگ پڑھی ہوں گی اسی میں سے آئے گا. تو وہ ایک ایگزام ہوتا ہے جس سے آپ لا کے کسی کالج میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. تو وہ 5 سال کا کورس ہوتا ہے 12ویں کے بعد جو ہوتا ہے. تو آپ مکمل پھر لا گریجویٹ بن کے نکلتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے گریجویشن کے بعد، یعنی آپ نے کوئی بھی بیچلرس کر لیا، BCom کر لیا، BA کر لیا، BSc کر لیا گریجویشن کے بعد، تو اس سے کیا ہوتا ہے 3 سال والا لا ہوتا ہے. تو جو دونوں میں سے جو اختیار کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی باؤنڈیشن نہیں ہے. سب سے پہلی بات، یا تو آپ کامرس سے رہیں، یا پھر آپ آرٹس سے ہو، یا پھر سائنس سے ہو. دیر از نو باؤنڈیشن کہ آپ کسی لائن سے ہیں تو آپ اسی لائن میں، جیسے کہ میڈیکل والے لوگ ان کو ضروری ہے، جیسے کہ انجینئرنگ والے لوگ ان کے لیے ضروری ہے کہ فزکس، کیمسٹری ان کا کمپلسری سبجیکٹ ہے. لیکن لا میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ چاہے BSc ہو، آپ چاہے BCom ہو، آپ چاہے BA ہو، آپ کسی بھی ذریعے سے اپنی پڑھائی کو آگے لا میں کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو یا تو 12ویں کے بعد آپ کامرس لیں، چاہے سائنس لیں، چاہے آرٹس لیں. اب تو ماشاء اللہ بہادر طیبات میں بھی اتنے ذریعات کھل گئے ہیں کہ آپ اس کے ذریعے بھی میٹرک کی پڑھائی یہاں تک کمپلیٹ کر کے پھر آگے آپ کو جو سبجیکٹ لینے کا من ہے وہ پڑھ کے آگے بڑھ سکتی ہیں. تو اگر آپ لوگوں کو کامرس لینا ہے یا سائنس لینا ہے یا آرٹس لینا ہے، جو بھی لینا ہے آپ لوگوں کو وہ لے لیجیے، آرام سے کمپلیٹ کریے. 12ویں کے بعد 5 سال کا ہوتا ہے. اس کے لیے ایک ایگزام بھی دینا پڑتا ہے اور ڈائریکٹ ایڈمیشن بھی ہوتا ہے. تو وہ تو آپ کو بہتر جو لگے، آپ کے گارجین کو جو بہتر لگے تو وہ آپ لوگ لے سکتی ہیں. اور اس کے لیے جیسے IIT، جیسے میڈیکل میں سب سے اچھا کالجز گورنمنٹ کالجز ہوتا ہے، اس کے بعد ایمس ہوتا ہے. IIT والے انجینئرنگ والے اسٹوڈنٹ کے لیے سب سے بیسٹ کیا ہے؟ IIT ہے. IIT دہلی، IIT ممبئی، IIT کانپور. ویسے ہی لا کے بارے میں کسی کو معلوم ہی نہیں ہے کہ لا میں ہمیں بھی نہیں پتا تھا، مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ لا جانے کے بعد ہی پتا چلا کہ لا کے بھی تو بڑے بڑے یونیورسٹیز ہیں جو گورنمنٹل ہے. تو جیسے نیٹ کے ہیں، آپ IIT جی دو تو IIT جی کے ہیں. ویسے ہی لا میں اگر آپ جاؤ گے تو لا میں بھی یونیورسٹیز ہیں، NLUs بولتے ہیں جس کو، نیشنل لا یونیورسٹیز. تو ان کا ایگزام بھی آپ دے کر کلیٹ کے تھرو جا سکتے ہو. وہ تھوڑا ٹف پیپر ہوتا ہے تو اس کے لیے زیادہ اچھے سے تیاری کرنی پڑے گی. NLU پٹنہ بھی ہے، سب سے آسان میں NLU پٹنہ میں آپ کر سکتے ہیں. اور یہاں بھی دربھنگا میں بھی ایک لا کالج ہے، وہاں سے بھی آپ گریجویشن کے بعد ایڈمیشن لے سکتے ہیں یہاں. اور 12ویں کے بعد جو ہوتا ہے وہ تو 5 سال کا ہوتا ہے. وہ ایگزام دے کے پورے انڈیا میں کہیں پہ بھی آپ کی رینک آئے گی وہاں ایڈمیشن ہو جائے گا آپ کا. اس کے بعد 3 سال والا گریجویشن یہاں سے کر کے آپ کہیں بھی ایڈمیشن لے سکتے ہیں. وہ بنا ایگزام کے بھی ہو جائے گا. بنا ایگزام کے کسی بھی کالج میں آپ کسی بھی جگہ پہ ایڈمیشن لے سکتے ہیں. وہ 3 سال کا ہے. اور باقی اس کے بعد اگر آپ کو پڑھائی کرنی ہے تو ماسٹرس ہوگا. پھر اس کے آگے بھی کرنی ہے آپ کو تو PhD ان لا ہوگا. لوگ اتنا ہی ایک باؤنڈری بنا کے رکھا تھا لوگوں نے کہ BSc کرا دیا، MSc کرا دیا، اس کے آگے بھی بڑھیے. اب ضرورت جس حساب کا ابھی کنڈیشن انڈیا میں بن چکا ہے، حجاب کو لے کے جتنا مسئلہ کریٹ ہو رہا ہے، جتنا زیادہ ہمیں حجاب پہن کے لڑکیاں چاند تارا توڑ رہی ہیں، مطلب ایسٹرونٹ بن گئی ہیں، ناسا میں کام کر رہی ہیں. اور انڈیا مطلب ہمارا ملک وہیں کا وہیں ہے. حجاب پہن کے لوگوں کو اسکول میں بھی نہیں آنے انٹری مل رہا. کرناٹک میں کیا ہوا؟ یہی تو ہو رہا ہے کہ حجاب پہن کے کرناٹک میں اسکول میں بھی انٹری نہیں دے رہے ہیں. وہ لوگ باؤنڈیشن لگا رہے ہیں، وہ لوگ منع کر رہے ہیں، وہ لوگ اپنا ہی چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. بول رہے ہیں کہ یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے وہ توڑ رہے ہیں، اسکول کوڈ توڑ رہے ہیں. تو اس پہ تو بہت بحث ہو سکتی ہے. تو اس معاملے میں جانا نہیں چاہ رہی ہوں ابھی. تو اسی طریقے سے ابھی جس طرح کا ماحول ہے، جس طرح کی ضرورت ہے، اس حساب سے اگر آپ لا کو چوز کریں گی، نیٹ میڈیکل بھی چوز کریے، IIT بھی چوز کریے. لیکن جن کو انٹرسٹ ہے، جن کو چاہیے کہ ہاں قوم کے لیے کچھ کرنا ہے اور مدرسے سے جڑ کر آپ بہت اچھے سے سمجھ سکتی ہیں. اگر ایک گھر میں کوئی ایک بھی قانون کر رہا ہے تو ان کے گھر میں بھی لوگ سوچیں گے کچھ بھی پہلے کرنے سے، کیس کرنے سے، اس پہ انگلی اٹھانے سے پہلے لوگ سوچیں گے کہ نہیں اس کو تو معلومات ہے، اس کو کوئی بے وقوف نہیں بنا سکتا ہے. تو ابھی بس اتنا ہی ہے کہ آپ لوگوں کو جس طرح کی بھی انفارمیشن چاہیے ہوگی آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آرام سے.
आखिर में ये कहना चाहूँगी कि महादू तैयबात का बहुत बड़ा रोल रहा है इसमें चूज़ करने में, क्योंकि इसके वजह से ही मेरे दिमाग में ये ख्याल आया कि नहीं, इस लाइन में भी जाने की ज़रूरत है। नहीं तो वही एक माइंडसेट बना हुआ है जो लोगों का कि मेडिकल नीट में ही जाना है, लेकिन अब लगता है कि नहीं, ये बहुत अच्छा किया, क्योंकि आगे तो कौम भी हमें भी हमें कौम को सर्व करना है, मुस्लिम कौम को ही सर्व करना है। तो इस तरीके से ये बहुत अच्छा डिसीज़न रहा मेरी ज़िंदगी में, और मैं महादू तैयबात को और अपने मौलाना उस्ताद मोहतरम को बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जज़ाकल्लाह खैरा। हमने आज इनको इसलिए दावत दी थी, असल मकसद ये है कि आप लोग लड़कियां हैं, लड़कियों का काम ये होता है कि जब दस्तरखान लगाती है तो तरह तरह का खाना लगा देती है, तरह तरह की चीज़ें ला के रखती हैं ताकि आने वाले मेहमान को जो अच्छा लगे वो खाए। इस 5 साल के अंदर आप यहाँ से फारिग होकर के, हमारी ख्वाहिश ये नहीं है कि सब के सब सिर्फ मदरसा ही में लग जाए, ये मेरी ख्वाहिश नहीं है। हमारी ख्वाहिश ये है हमारी बच्चियाँ हर लाइन में रहे, हर वो लाइन जिसमें रहना चाहिए उसमें रहे। कुछ बच्चियाँ यहाँ से मेडिकल में जाएं, उसके लिए हमने इससे पहले डॉक्टर अथर अंसारी साहब को, डॉक्टर तस्कीन आज़मी साहब को दावत दी थी। उन्होंने आपको बताया और बीच में फिर टोका है उन्होंने कि आपकी जो बच्चियाँ हमारे यहाँ से मेडिकल करना चाहती हैं उसको आप भेजिए, जहाँ तक मुमकिन हो हम सहूलत देने की कोशिश करेंगे। आज हमने इनको दावत दी इसलिए कानून की पढ़ाई अगर पढ़ना चाहें, बहुत सारों को मालूम नहीं कि कानून की तरफ हम जाएंगे कैसे, तो फिर ये मालूम होना चाहिए ना आपको कि कानून की तरफ कैसे जाया जाता है, कानून के लिए क्या रास्ता होता है। तो इसलिए आज बुलाया गया इनको। आपको समझ में आई बात? अगर आप में से कोई बच्ची कानून की तालीम हासिल करना चाहती हैं तो उसके लिए क्या रास्ता है। जिस लड़की को कानून की तालीम हासिल ना भी करना हो, वो भी अगर रास्ता मालूम करके रखेगी तो उसका नुकसान हो जाएगा। किसी और की रहनुमाई तो कर सकती है जी, किसी और की रहनुमाई कर सकती है। इसलिए आपको वो तमाम रास्ते मालूम होना चाहिए जिस रास्ते पर आप चल करके तरक्की के राह पर जाएंगे आप। इस वजह से आज इनको जहमत दी गई थी। आप भी कोशिश कीजिए कि आप भी आगे से आगे बढ़ें, ये इसी रोज़ शब में उलझ कर न रह जा कि तेरे ज़मान व मकां और हैं। शाइस्ता के लिए मैं कहूँगा तेरे बाल ऊपर का मकसद है बुलंदियों पे जाना, न सुकून न सैर गुलशन न तलाश आबुदाना। लोग आबुदाना की तलाश में अपनी पूरी सलाहियत खत्म कर देते हैं, लेकिन तलाश आबुदाना यही सब कुछ नहीं है। और सैर करना, घूमना, दुनिया के रंगीनियों में खो जाना, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। मोती तो वो बनता है जो अपने आप को एक जगह बंद करके अपने आप को कीमती बनाने की कोशिश करता है। तो आप भी कोशिश कीजिए कि आप मोती की तरह चमकदार बन जाएं, और उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, जद्दोजहद करनी पड़ेगी। बेमेहनते पैहम कोई जौहर नहीं खुलता, रोशन शरर तेशा से है खाने फरहाद। अपने घर में भी अगर रोशनी पैदा करनी हो तो कोहकन बनना पड़ेगा, पहाड़ खोदना पड़ेगा। दुनिया बड़ी बेरहम है, ऐसे वैसे को याद ही नहीं करती है। जो दुनिया की जितनी बेरहमी को झेलता है, दुनिया उसको उतना याद रखती है। अगर ऐसा नहीं होता तो सारे नबियों को इतनी तकलीफ झेलनी नहीं पड़ती। लिहाजा इल्म का रास्ता ये फूलों की सीज नहीं है, ये खारों की वादी है। ये कांटों पर से गुजर करके आपको चलना पड़ेगा। आप आराम के साथ, राहत के साथ, सुकून के साथ, ऐश और अय्याशी के साथ, लापरवाही के साथ अगर तालीम को और इल्म को हासिल करना चाहें तो आपको इल्म जर्रा बराबर भी अपना नहीं देगा। डिग्री आपको मिल जाएगी, नंबरात आपको मिल जाएंगे, लेकिन इल्म और फिक्र, वो सोच और वो गहराई और वो जज्बा जिसकी वजह से इंसान काम कर पाता है, वो तो आपको ये इल्म नहीं दे पाएगा। लिहाजा इल्म से अगर कुछ हासिल करना चाहते हैं तो आपको पूरे तौर पर अपने आप को इल्म के हवाले कर देना होगा। इसीलिए यहाँ पर इतनी सख्ती होती है, इतनी ताकीद होती है हाजिरी के ताल्लुक से, सबक याद करने के ताल्लुक से, ताकि आप अपने अंदर बेदारी पैदा करें और लापरवाही को दूर करें। तो उम्मीद की जाती है कि आज के प्रोग्राम से भी आपको फ़ायदा हुआ होगा इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह आपके लिए राहें खुलेंगी। और आज अगर आपको कम समझ में आए तो इंशाअल्लाह आइंदा मज़ीद समझ में आएगा। इतना ज़रूर मैं कहूँगा कि मुल्क जिस रास्ते पर जा रहा है, अब इस वक्त बहुत अच्छी बात की, मैंने शुरुआती बात सुनी उसका बाद पता चला गया, एक अजीब रुझान बना है
सारे लड़के इंजीनियर बनेंगे, जिसके पास थोड़ा ज्यादा पैसा वो डॉक्टर बनेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं बनेंगे। ये अजीब रुझान बना हुआ है। एमबीए की तरफ भी रुझान कम है, और एमबीए अगर बनेंगे तो एमबीए पढ़ने का मकसद सिर्फ ये होगा कहीं जाके पढ़ाएंगे, डिग्री हासिल कर लेंगे बस। ये नहीं कि आपने बिजनेस सीखा है अगर तो आप बिजनेस करें। नहीं, बिजनेस हम नहीं करेंगे, हम बिजनेस करने वाले क्या नौकरी करेंगे। ये सोच है, ये रुझान जो है इंसान का, ये मुसलमानों को बहुत पीछे ढकेल दिया है। मैंने एक जगह मस्जिद में जुमा में बयान करते हुए कहा, इंजीनियर की तरफ रुझान मुसलमानों को काफी नुकसान पहुंचाएगा। बड़ी तादाद में लोग इंजीनियर, दरभंगा में डॉक्टर, और लड़कियां हैं तो क्या है, लड़कियों के लिए मैट्रिक पास। एक स्कूल वाले से हमने पूछा कि आप यहाँ की तालीम का मेयार क्यों नहीं बढ़ा रहे हैं। उन्होंने कहा मेरे यहाँ लड़कियां पढ़ती सिर्फ इसलिए हैं ताकि उसको मैट्रिक की डिग्री मिल जाए, ताकि कहीं रिश्ता करना हो तो उसको दिखाने में आसानी हो। इतने छोटे मकसद से अगर कोई इदारा चलाएगा तो कौन सा बड़ा तीर मार देगा। इतना छोटा मकसद लेकर के इदारा चलाएगा आदमी। और वाकई जो लड़कियों को पढ़ाते हैं, ज्यादातर लोगों का मकसद यही होता है इसका रिश्ता कहीं ठीक ठाक हो जाए। इस तालीम को गोया कि कुछ अहमियत ही नहीं है, कुछ नहीं समझता है इस तालीम को लोग। याद रखिए, आलमियत खुद एक बहुत बड़ी चीज है। इस वक्त मुल्क में एक अजीब ट्रेंड चला हुआ है, आलिम को डॉक्टर बनाओ, हाफिज को डॉक्टर बनाओ, इनको इंजीनियर बनाओ, इनको कंप्यूटर सिखाओ, इनको ये सिखाओ, इनको वो सिखाओ, इनको वो सिखाओ। सारी चीज सीखना आलिम के लिए जरूरी है, अब बाकी जो डॉक्टर बन रहा है उसको दीन सीखना जरूरी नहीं है। जो इंजीनियर बन रहा है उनको दीन सीखना जरूरी नहीं। ये नारा क्यों नहीं मुल्क में लगाया जाता है कि तुम्हारा बेटा डॉक्टर बन रहा है, कुरान की तफसीर पढ़ा उसको। ये नारा क्यों नहीं लगाया जाता है तुम्हारा बेटा डॉक्टर बन रहा है, तिब्बे नबी की पूरी तालीम इसको होनी चाहिए। ये क्यों नहीं बताया जाता है तुम्हारा बेटा इंजीनियर बन रहा है तो उसको ये मालूम होना चाहिए कि एक मुसलमान कैसे जिंदगी गुजारता है। कुरान के बारे में कुछ नहीं मालूम, दुआएं नहीं मालूम, तस्बीहात नहीं मालूम, नमाज का पूरा तरीका नहीं मालूम, कुरान की तफसीर नहीं मालूम, नबी की तफसीलात नहीं मालूम। इंजीनियर है, डॉक्टर है, प्रोफेसर है, लेक्चरर है, फला है, सब कुछ है, और वो अपने अंदर कमी भी महसूस नहीं करते हैं इसलिए कि दीनी तालीम हासिल करें। लेकिन मदरसे में पढ़ने वाला हाफिज है, आलिम है, अरबी जबान जानता है, फारसी जबान जानता है, उर्दू जबान अच्छी जानता है, थोड़ी बहुत हिंदी इंग्लिश भी जानता ही है, उसको मजीद इंग्लिश कंप्यूटर जानना जरूरी है। ये सोच जो है ये मरूबियत वाला सोच है, इसलिए हम इस सोच के कायल नहीं है। हम अपनी बच्चियों को भी दुनियावी तालीम देते हैं, इतनी तालीम देते हैं ताकि ये बच्चियां किसी मैदान में पीछे न रहें, कहीं पर किसी के मोहताज न रहें, इसकी वजह से तालीम देते हैं। बाकी इस तालीम के बाद भी इंसान कामिल है, लेकिन तालीम आगे हासिल करने की कोशिश करते रहना चाहिए। एक बार फिर मैं बात पेश करता हूँ और तमाम लोगों के लिए मेरे ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ। वाखिर दावाना